बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। ए मेरे रहम करने वाले रहीम अल्लाह, ए मेरे करम करने वाले करीम अल्लाह, या अल्लाह हम तेरे आगे हाथ फैलाए हुए हैं, तुझसे मदद मांगते हैं, या अल्लाह हमारी मदद फरमा। मेरे मौला, ए मेरे रहमत बरसाने वाले रहमान अल्लाह, हम पर अपनी ख़ास रहमत अता कर मेरे मौला। ए मेरे प्यारे परवरदिगार, हम तेरे आगे हाथ फैलाए हुए हैं, रो रहे हैं, तुझसे दुआएं मांग रहे हैं मेरे मौला। या अल्लाह हमारी दुआओं को कबूल फरमा मेरे मौला। या अल्लाह जितने भी बहन भाई जिनके नेक रिश्ते नहीं हो रहे हैं, या अल्लाह उन्हें नेक रिश्ते अता कर मेरे मौला। या अल्लाह जिनके पास औलाद नहीं है, या अल्लाह पाक उन्हें नेक औलाद अता कर दे। ए मेरे प्यारे अल्लाह, जिनको तूने औलाद अता की है, या अल्लाह उनकी औलाद को फरमा बरदार बनाना मेरे मौला। या अल्लाह जो बीमार हैं उन्हें तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी अता कर मेरे मौला। या अल्लाह जो लोग बिछड़े हैं उनको मिला दे मेरे मौला। या अल्लाह पाक जो लोग झगड़ा करते हैं, जिनके घर में झगड़े होते हैं, या अल्लाह उनके झगड़ों को ख़त्म कर दे मेरे मौला। या अल्लाह मियाँ बीवी में पुरसुकून ज़िंदगी, मोहब्बत की ज़िंदगी अता कर मेरे मौला। या अल्लाह हमें, हमारे वालिदैन को, हमारे बच्चों को सेहत और तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी अता कर मेरे मौला। हमें लंबी ज़िंदगी, इबादत वाली ज़िंदगी अता कर मेरे मौला। या अल्लाह जो लोग नौकरियों से बेरोज़गार हैं, या अल्लाह जो लोग नौकरियां ढूंढते हैं उन्हें कोई भी नौकरियां नहीं मिलती, या अल्लाह उन्हें अच्छी नौकरियां अता कर मेरे मौला। या अल्लाह जिनका काम नहीं चल रहा, जिनकी दुकानें बंद रहती हैं, या अल्लाह उनके काम में इजाफ़ा कर मेरे मौला, उनके हलाल रिस्क में इजाफ़ा कर मेरे मौला। या ज़ुल-जलाल इकराम, हमें ज़लज़लों की आफ़तों से बचाना मेरे मौला। या अल्लाह हमें तूफ़ानों की बारिशों की आफ़तों से बचाना मेरे मौला। ए मेरे प्यारे परवरदिगार, हमें जिन्नात की शर से बचा मेरे मौला, हमें शैतान की शर से बचा मेरे मौला, हमें दुश्मनों की दुश्मनी से बचा मेरे मौला, हमें ज़ालिमों की जुल्म से बचा मेरे मौला, हमें शिर्क से बचा मेरे मौला, हमें कुफ्र से बचा मेरे अल्लाह। हमारे दिलों में जमे हुए ज़ंग को ख़त्म कर दे मेरे मौला, हमारे दिलों में जमी हुई मैल को धो डाल मेरे मौला, हमारे दिलों को गोरे कागज़ की तरह कर दे, अपनी रहमत से भर दे मेरे मौला। या अल्लाह हम तेरे आगे हाथ फैलाए हुए हैं, तुझसे दुआ मांगते हैं, तेरे ख़जाने इन चीज़ों से भरे हुए हैं जिनके हम तलबगार हैं। या अल्लाह हमारे नसीब में जो चीज़ नहीं लिखी हुई है, हमें उसका तलबगार और मुंतज़िर ना कर मेरे मौला, और जो चीज़ तूने हमारी किस्मत में लिख दी है उस चीज़ को हम पर आसान फरमा मेरे मौला। या अल्लाह हमें पाँचों वक्त नमाज पढ़ने की तौफ़ीक अता कर दे मेरे मौला। या अल्लाह हमें कुरान पाक की तिलावत करने की तौफ़ीक अता कर मेरे मौला। या अल्लाह हमारे दिल से सुस्तियाँ ख़त्म कर दे मेरे मौला। या अल्लाह हमें तहज्जुद पढ़ने की तौफ़ीक अता कर दे मौला। या अल्लाह जब सोए होते हैं सारे, अपनी नींद पूरी कर रहे होते हैं, जो लोग उठते हैं तेरी इबादत के लिए, जो लोग अपनी मीठी नींद कुर्बान करते हैं तहज्जुद के लिए, या अल्लाह उनके तमाम जायज़ हाजतें कबूल फरमा मेरे मौला। हम तेरे बंदे, या अल्लाह हम तेरे आजिज़ बंदे, या अल्लाह हम तेरे नाफरमान बंदे, या अल्लाह हम तेरे गुनहगार बंदे, या अल्लाह हम तुझसे अपने अगले पिछले, अपने सगीरा और कबीरा गुनाहों की माफ़ी मांगते हैं। या अल्लाह हम तेरे आगे हाथ फैलाए तुझसे मदद मांगते हैं। या अल्लाह वो गुनाह जो हमने जानबूझकर किए, या अल्लाह वो गुनाह जो हमसे अनजाने में हो गए, या अल्लाह वो गुनाह जो हमें पता ही नहीं हमने कर लिए, हमारे तमाम अगले पिछले तमाम गुनाहों को माफ़ कर दे मेरे मौला। या अल्लाह तू कहता है तू हमसे 70 माओ जितनी मोहब्बत करता है। या अल्लाह हम तेरे बच्चे तेरे आगे हाथ फैलाए खड़े हैं। या अल्लाह हमारी दुआओं को कबूल फरमा मेरे मौला। या अल्लाह हमें हमारे प्यारे नबी की सुन्नतों पर अमल करने की तौफ़ीक अता कर दे मेरे मौला।
یا میرے اللہ جتنے بھی لوگ ہسپتالوں میں گھروں میں بیمار ہیں یا اللہ پاک ان کی تمام پریشانیوں کو دور فرما اور یا اللہ ان کو مکمل صحت عطا فرما۔ یا اللہ میرے والد صاحب کو صحت و تندرستی عطا فرما۔ میرے جتنے بھی سننے والے بہن بھائی ہیں ان سے میری درخواست ہے کہ میرے والد صاحب کے لیے ضرور دعا کیجیے گا کہ اللہ پاک ان کو مکمل صحت و تندرستی عطا فرمائے۔ یا اللہ ہمارے ملک کو محفوظ رکھنا میرے مولا، ہمیں تمام آفتوں سے بچانا میرے مولا۔ یا اللہ ہمیں کافروں کے کفر سے بچانا میرے مولا۔ یا اللہ جو لوگ چوریاں کرتے ہیں ان کو ہدایت دے، یا اللہ ان کو چوری کرنے سے بچا میرے مولا۔ اے میرے پیارے پروردگار ہمارے موت کے وقت ہماری زبان پر کلمہ جاری کر دینا میرے مولا۔ یا اللہ جب ہماری روح اس دنیا سے رخصت ہو یا اللہ ہمیں قبر کے عذاب سے بچانا میرے مولا۔ یا اللہ ہمیں قبر کے اندھیروں سے بچانا میرے مولا۔ یا اللہ جب قبر میں ہم سے فرشتے سوال جواب کریں تو ہماری مدد فرمانا میرے مولا۔ یا اللہ ہمیں قیامت کی گرمی سے بچانا میرے مولا۔ یا اللہ ہمیں اپنے عرش کے سائے تلے رکھنا میرے مولا۔ یا اللہ ہمیں محبت کی نگاہ سے دیکھنا میرے مولا۔ یا اللہ ہم پر رحم عطا کرنا میرے مولا۔ یا اللہ ہمیں جنت الفردوس عطا کرنا۔ یا اللہ ہمارے تمام گناہوں پر اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی پردہ ڈالنا میرے مولا۔ یا اللہ ہمیں کبھی بھی شرمندہ نہ ہونا پڑے، ہم کبھی بھی ایسے گناہ نہ کریں کہ یا اللہ پاک جس سے ہمیں شرمندہ ہونا پڑے۔ یا اللہ ہم ایسے کوئی کام نہ کریں جس سے ہمیں تجھ سے معافی مانگنے میں بھی شرم آئے۔ یا اللہ ہمیں تمام کبیرہ گناہوں سے بچانا میرے مولا۔ اے پیارے اللہ تو نے ہمیں آنکھیں دی جس سے ہم پورا جہاں دیکھ سکے، تو نے ہم نے کان دیے جس سے ہم سارا جہاں سن سکیں، وہ زبان دی جس سے ہم سب سے باتیں کر سکیں۔ یا اللہ تیرا بہت زیادہ شکر ادا کرتے ہیں میرے مولا۔ یا اللہ تیرا ہم پر خاص کرم ہے میرے مولا۔ ہمارے دلوں میں دعائیں بسی ہوئی ہیں، یا اللہ ہمارے دلوں میں حاجتیں بسی ہوئی ہیں۔ ہماری ان تمام حاجتوں کو، ہماری ان تمام دعاؤں کو قبول فرما میرے مولا۔ تو دیکھ تو صحیح ہم تیرے آگے ہاتھ پھیلائے ہوئے ہیں، ہم تیرے آگے جھولیاں پھیلائے ہوئے ہیں میرے مولا، ہماری دعاؤں کو قبول فرما۔ یا اللہ ہم تیرے بندوں کے آگے سر نہیں جھکاتے، ہم تیرے بندے یا اللہ تیرے بندوں کے آگے سر اس لیے نہیں جھکاتے کہ اپنی توہین سمجھتے ہیں، یا اللہ پر ہم تیرے آگے سر جھکاتے ہیں میرے مولا، ہم تیرے سجدے میں اپنا ماتھا ٹیکتے ہیں میرے مولا۔ یا اللہ پاک ہم تیرے سجدے میں اپنی ناک بھی رگڑتے میرے مولا۔ یا اللہ ہماری دعاؤں کو قبول فرما۔ یا اللہ جو ہمارے لبوں سے نکلی ان تمام حاجتوں کو قبول فرما میرے مولا۔ یا اللہ ہم مانگے بھی تو کس سے مانگے میرے مولا، یا اللہ ہم سے راضی ہو جا، یا اللہ ہم سے صلح کر لے۔ یا اللہ ہمارے دلوں میں نور عطا کر دے، یا اللہ ہمارے دلوں میں رحمت عطا کر دے، یا اللہ ہمارے دلوں میں پاکی عطا کر دے۔ یا اللہ ہمیں شرک، کفر، بدعت سے بچا میرے مولا۔ یا اللہ ہمیں رمضان کے 30 روزے رکھنے کی توفیق عطا کرنا۔ یا میرے مولا ہم جیسا بننا چاہتے ہیں ہمیں ویسا نہ بنانا، یا اللہ جیسا تو چاہتا ہے، جیسے تو خوش ہو، جیسے تو راضی ہو ہمیں ویسا بنانا میرے مولا۔ تو کہتا ہے کہ تو وہ کر جو میں چاہتا ہوں، میں تمہیں وہ دوں گا جو تم چاہتے ہو۔ یا اللہ جو تو کہتا ہے اللہ پاک ہمیں ان سب باتوں پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ ہمارے روزی دینے والے رازق، اے اللہ ہماری روزی میں برکت عطا فرمانا میرے مولا۔ یا اللہ وہ دعائیں جو ہم نے بارشوں میں مانگی، یا اللہ وہ دعائیں جو ہم نے سفر میں مانگی، یا اللہ وہ دعائیں جو ہم نے رو رو کر مانگی، یا اللہ جو دعائیں ہم نے ماتھا ٹیک کر مانگی، یا اللہ وہ دعائیں جو ہم نے سجدے میں مانگی، یا اللہ وہ دعائیں جو ہم نے تنہائی میں مانگی، یا اللہ وہ دعائیں جو ہم نے تہجد میں مانگی، یا اللہ ہماری سب تمام نیک دعاؤں کو، جائز دعاؤں کو قبول فرما میرے مولا۔ آمین ثم آمین۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ اگر آپ کو دعا اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا اور اپنے تمام دوست احباب اور فیملی ممبرز کے ساتھ لازمی شیئر کیجیے گا، اور ہر کسی کو اس دعا میں لازمی شامل کیجیے گا۔ کیا پتہ کسی کی آمین سے آپ کی دعا قبول ہو جائے۔